बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा वफाकी हुकूमत के हाथ पांव फूल गए हैं, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख़ में कभी ऐसा नहीं हुआ कि IMF की तरफ से इस तरह की रिपोर्ट सामने आए। अब हुआ ये है कि करप्शन के बारे में लोग सवाल उठा रहे हैं कि नई बात क्या है, पाकिस्तान में तो करप्शन बहुत होती है, हमेशा से है, अब नया क्या है। तो जनाब, नया ये है कि IMF की तरफ से कभी इस तरह की रिपोर्ट सामने नहीं आई। अब IMF दुनिया का सबसे अहम तरीन मालियाती इदारा है, इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड। इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड को दुनिया मानती है, दुनिया इनसे कर्जे लेती है, तमाम ममालिक इसकी तरफ देखते हैं और इसकी रिपोर्ट को झुटलाया नहीं जा सकता। इसको देखकर ही कौमें भी फैसले करती हैं, मुल्क फैसले करते हैं, हुकूमतें फैसले करती हैं, बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस फैसले करते हैं, इदारे फैसले करते हैं। तो जब IMF कहेगा कि पाकिस्तान में इंतहा की करप्शन है और इसमें अशराफिया हुकूमती लोग खुद मुलव्वस हैं, चीनी स्कैंडल से लेकर अदलिया को आप देख लें, अदलिया बिल्कुल सबसे करप्ट तरीन इदारों में शामिल है, वाज़े है, सबसे ऊपर नाम अदलिया का आ रहा है। यह है जी 26वीं तरमीम के समरात। अब चूंकि हुकूमत के हाथ पांव फूले हैं, तो दूसरी तरफ हमें देखने को यह भी मिल रहा है कि अब इदारे भी पीछे हट रहे हैं और वो देख रहे हैं कि जी बदनामी हमारे ऊपर कितनी आएगी। ये भी मसाइल हैं, क्योंकि इसमें इस तरह की बातें भी आ रही हैं सामने। हाथ पांव फूलने हैं तो इसमें इलेक्शन कमीशन पीछे कैसे रह सकता है, क्योंकि मौजूदा निज़ाम और इस हुकूमत को चलाने में इलेक्शन कमीशन का सबसे कलीदी किरदार है। जो इलेक्शंस करवाए गए, पाकिस्तान की तारीख के सबसे बदनाम, सबसे रिग्ड इलेक्शन कराए गए, इसी तरह आलमी सतह पर उसकी तस्दीक होती चली गई। अब वही चीफ इलेक्शन कमिश्नर झुंझलाहट का शिकार हैं कि अभी तक 27वीं तरमीम हो गई, जिससे पहले 26वीं तरमीम हो गई, मुझे उसमें कोई ताहयात कुछ चीज़ मिली नहीं। हाँ, जब तक कोई और नहीं आ जाता तो मैं हूँ, मुझे तो लटका के रखा हुआ है। तो भी झुंझलाहट का शिकार है। अब उन्होंने लगता है कि अपना गुस्सा निकालना है सुहेल अफरीदी साहब पर, वज़ीर आला सुहेल अफरीदी पर, और बुनियाद बना रहे हैं कि जिन्होंने बयान दे दिया इससे खौफ लाहक हो गया है, डर लाहक हो गया है वोटर्स में भी, कि उन्होंने कह दिया इलेक्शन कमीशन के अमले को कि जी अगर आपने वोट में इधर उधर काम किया, यानी जिस तरह धांधली की है पहले, इस तरह का कुछ किया तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं। तो ये तो बड़ा खतरनाक हो गया है। अब उमर अयूब साहब की अहलिया को भी नोटिस जारी कर दिया है जी, वो ज़िमनी इलेक्शन लड़ रही हैं, हत्ता कि फौज तलब कर ली गई है, फौज को बुला लिया है। इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं जी हमारे बस की तो बात नहीं, फौज को यहां भी बुलाओ, एक ज़िमनी इलेक्शन में वहां फौज तैनात करनी है, ताकि वहां पर बताया जा सके कि जी अब ये इलेक्शन कमीशन की तरफ से फौज आ गई है, लिहाजा अब यहां पर सूबे का इख्तियार तो खत्म हो गया है, सूबाई हुकूमत का इख्तियार खत्म हो गया है, और इलेक्शन कमीशन अपना गुस्सा इस तरह से निकाल रहा है। फौज पहले ही इंसदाद दहशतगर्दी के काम में मसरूफ़ है, खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी हो रही है, अब उनको वहां से इधर भी ले आएं, यहां भी उनको तैनात कर दें। मसला यह है कि इलेक्शन कमीशन का कोड ऑफ कंडक्ट कहता है कि जी सरकारी तौर पर कोई नहीं शामिल हो सकता कैंपेन में। हम देख रहे हैं कि वज़रा नून लीग के हों, अहम शख्सियात हों, उनके रिश्तेदार भी इलेक्शन लड़ रहे हैं और पूरी तरह से हुकूमत साथ लगी हुई है, लेकिन यहां इलेक्शन कमीशन को नोटिस देना याद आ जाता है। अब यहां बुनियादी चीज़ ये है कि जो उम्मीदवार खातून हैं उमर अयूब की अहलिया, वो इस जलसे में नहीं थी और ये जलसा उनके हल्के में भी नहीं था, जहां इलेक्शन कमीशन कह रहा है जी मफरूर शख्स उमर अयूब भी स्टेज पर मौजूद था और सुहेल अफरीदी ने जो कह दिया है इसके बाद तो कोई सूरत नहीं रही। अब नोटिस जारी कर दिया है सुहेल अफरीदी को कि जी आप कल ही फौरी तौर पर पेश हों, तलब कर लिया इलेक्शन कमीशन ने। यहां इलेक्शन कमीशन सिर्फ इसी काम के लिए बैठा हुआ है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने के अलावा सारे काम इलेक्शन कमीशन कर लेगा। तो बड़ी चौड़ी लंबी चौड़ी प्रेस रिलीज भी उनकी तरफ से आ गई है, वक्त हुआ तो उसका भी जिक्र करेंगे। ये चीज़ अभी तक हाईलाइट हो रही है, क्योंकि अगर आप देखें तो अब भी खबरें गर्दिशी सी चीज़ के इर्द गिर्द कर रही हैं कि अडियाला के बाहर क्या हुआ, अडियाला के बाहर क्या हुआ, जो शर्मनाक वहाँ पर काम हुआ है। उसके बाद अब खबरें वहीं से हैं, क्योंकि अलीमा साहिबा हों, नौरीन साहिबा, उज़मा खान, ये जाती हैं अपने भाई से मिलने के लिए, 400 दफ़ा से ज़्यादा ये जा चुकी हैं और इनके साथ जो जो सलूक हुआ उसकी मिसाल नहीं मिलती। मगर अब बाल खींचना और सड़क पर घसीटना, ये तो सारी हदें पार हो गई। क्या क्या हुआ अलीमा साहबा ने सारी डिटेल बताई। उसके बाद सुहेल अफरीदी ज़ाहिर गुस्से में आए कि जी ये हमारी बुजुर्ग ख़वातीन के साथ क्या हो रहा है, ये खान साहब की बहनें उनके साथ क्या हो रहा है, ये माएँ हैं इनके साथ ये हो रहा है। रिएक्शन उन्होंने दिया। अब आज क्या हुआ, वो दोबारा जाते हैं अडियाला जेल के बाहर और बहुत दूर पुलिस की बहुत बड़ी तादाद बुलाई जाती है, पंजाब पुलिस की, और उनको वहाँ नाके पर रोक लिया जाता है। सुहेल अफरीदी वहाँ पर पहुँच कर कहते हैं भाई हम आइन और कानून की पासदारी कर रहे हैं, हम पुराने तरीके से यहाँ पर आते हैं, उनकी बहनों के साथ आप बदसलूकी करते हैं,
اس طرح کی بے شرمی کا مظاہرہ کرتے ہیں آپ، اس طرح کا سلوک کرتے ہیں، اور اب ہو یہ رہا ہے کہ عدالت کے احکامات کو آپ نہیں مانتے، تو پھر کیا کیا جائے؟ آپ یہاں آ کر ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو سے بدتمیزی کرتے ہیں، یہاں آ کر اس کو روک لیتے ہیں۔ میں آگے جانا چاہتا ہوں، کیا یہ پاکستان نو گو ایریا بنا دیا گیا ہے ہمارے لیے؟ اب اس طرح کی انہوں نے وہاں پر باتیں کی ہیں پولیس افسر سے جو وہاں پر موجود تھے۔ اب یہ چیزیں آپ کو روز ہوتی نظر آئیں گی، اور حکومت نے ہوش کے ناخن لینے وہ اسی پر لگتے رہیں گے، اور کرتے کرتے پہلے ہی بیڑا غرق ہو گیا معیشت کا، وہ آپ اور دیکھیں گے جب IMF کی مہر لگ گئی ہے کہ اس سے زیادہ کرپٹ نظام، اس سے زیادہ کرپٹ حکومت، اس سے زیادہ کرپٹ اشرافیہ برباد کر کے رکھ دیا، جو بھی ہے اس میں خود یہ ملوث ہیں بڑی ترین کرپشن میں، اور کوئی ادارہ اس سے نہیں بچا ہوا، تو کیا حال ہوگا ملک کا؟ کیا انویسٹمنٹ وہاں پر آئے گی؟ اچھا، علیمہ صاحبہ نے ساری کہانی پریس کانفرنس میں سنائی، اس میں انہوں نے بتایا کہ جی ہم جاتی ہیں، روزانہ جاتی ہیں، 1 مہینہ ہو گیا ہمارے بھائی کو قید تنہا میں رکھا ہوا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں وہ کس حال میں ہے، کوئی پتہ نہیں، کسی کو نہیں ملنے دیا جا رہا، آہستہ آہستہ جس طرح سانسیں بند کی جاتی ہیں وہ سلوک ہم سے ہو رہا ہے۔ ایک دفعہ انہوں نے یہ کیا 4-5 ہفتے پہلے کہ عظمیٰ بہنوں میں سے ایک کو جا کر ملنے دیا، تو ہمیں اس کی خیریت لگ گئی، جو بھی بات تھی۔ اب ملنے ہی نہیں دے رہے۔ پہلے تھا کہ جی عدالت میں پیش کیا جاتا تھا، اگرچہ جیل میں لگتی تھی، چلو وہاں کوئی بات چیت ہو جاتی تھی، وہ بھی نہیں اب ہو رہا۔ اتنی گھٹنے کا ماحول ہے، پانی پھینکا گیا، ہم فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوئے تھے، فٹ پاتھ پر ہم بیٹھی تھی، چند اور لوگ تھے، انہوں نے باقاعدہ طریقے سے پہلے لائٹیں بند کیں، وہاں پر سوشل میڈیا کے لوگ، تاکہ ان کے پاس موبائل ہیں ان کے کیمرے بند ہو جائیں، ان کو پہلے وہاں سے ہٹایا، پھر مینا خان افریدی جو خیبر پختونخوا کے وزیر ہیں ان کے ساتھ بدتمیزی کی، شاہد خٹک کے ساتھ کی، آہستہ آہستہ ہمیں تنہا کیا، اور پھر اس طرح یہ واقعہ پیش آیا میری بہن کے ساتھ کہ ان کو پھر گھسیٹا اور سب کچھ کیا۔ یہ باقاعدہ ایسے لگتا ہے جیسے پلاننگ کے ساتھ وہاں پر پولیس کو لے کر آئے ہوئے تھے، وہاں عورتیں تھیں، انہوں نے آواز لگائی کہ ان کو چھوڑنا نہیں ہے، اور پھر ہمارے ساتھ یہ سارا سلوک کیا گیا۔ تو یہ ساری واردات اب یہ ریکارڈ ہو گئی ہے، ساری دنیا کو جا رہی ہے، جس طرح آج IMF کی رپورٹ آئی ہے، اس طرح انسانی حقوق کی رپورٹس بھی آ جائیں گی، اور ان کا خیال ہے کہ ہم جو مرضی کرتے چلے جائیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اب اس پر ایک اور بات، یہ الیکشن کمیشن، میں نے بتایا نا، اس کے ارد گرد یہ جو بدتمیزی ہوئی ہے اس کے ارد گرد ہی اب سب کچھ ہو رہا ہے۔ سہیل افریدی نے اسی غصے میں وہاں پر تقریر کی، اگرچہ اس حلقے سے باہر کی، اسی پر اب نوٹس ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے جو پریس ریلیز آئی ہے اس پر عمر دراز گوندل نے تبصرہ کیا ہے، الیکشن کمیشن کے اعلامیہ کا لب و لہجہ بتا رہا ہے کہ جناب سکندر سلطان راجہ کہہ رہے ہیں میری اتنی قومی خدمات کے باوجود کسی ترمیم میں میرے لیے کوئی گنجائش نہیں نکل سکی، چلیں پھر بھی ہم ایک اور کوشش کر لیتے ہیں کہ جناب ہم دیکھیں آپ کے لیے کیا کیا کر رہے ہیں، کتنی سہولت کاری کر رہے ہیں، ہم تو جس وزیر اعلیٰ سے آپ تنگ ہیں، جس حکومت سے آپ تنگ ہیں خیبر پختونخوا کی، ہم تو اس کو نوٹس بھیج رہے ہیں اور اس کو بلا رہے ہیں، خاتون کس طرح سے کھڑی ہو گئی ہے الیکشن میں، ہم اس کو بھی بلا رہے ہیں، حتیٰ کہ ہم فوج کو بھی طلب کر رہے ہیں، تو ہم تو آپ کے لیے اتنی خدمات دے رہے ہیں، پھر بھی آپ کو ہمارا خیال نہیں آیا۔ ان کو جواب دیجیے گا بھئی آپ دیکھیں نا، کبھی ہوا ہے پاکستان میں عہدے کی میعاد ختم ہو چکی ہے، آپ کنٹینیو کر رہے ہیں، تو آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ دوسری طرف جی احتجاج کا سلسلہ اب شروع ہو چکا ہے، تحریک کا آغاز ہو گیا ہے، تحریک آگے بڑھ رہی ہے۔ آج اب یہ ہوا ہے کہ وکلاء تحریک زور پکڑتی نظر آئی ہے، وکلاء باہر نکل آئے ہیں، ہڑتال بھی کی آج وکلاء نے، ریلی بھی نکالی ہے، 27ویں ترمیم کے خلاف سراپا احتجاج نظر آئے، آئین کو دفن نہیں ہونے دیں گے انہوں نے کہا، سڑک پر آئے ہیں، سڑک پر احتجاج کیا، مال روڈ پر بڑی تعداد میں لوگ نکلے ہیں اور انہوں نے وہاں پر ریلی نکالی ہے اور آ کر بتایا ہے کہ جناب ہم یہ دفن نہیں ہونے دیں گے آئین۔ تو یہ اب کام شروع ہو گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ بار اور لاہور بار ایسوسی ایشن 27ویں ترمیم کے خلاف مال روڈ پر ریلی نکالتے ہوئے باہر آئے اور یہاں پر حکومت کے خلاف نعرے بازی کی، جس 27ویں ترمیم منظور رہی ہیں۔ ساتھ ساتھ ایک نئی قانونی جنگ کا بھی آغاز ہو گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز کا 27ویں ترمیم کے معاملے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ، وہ آئے، الگ بات کہ سپریم کورٹ نے کہا جی ہم تو یہاں درخواست نہیں سن سکتے، آئین میں لکھ دیا گیا ہے کہ اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، تو اب یہ شاید آئینی عدالت جائیں، مگر وہ کھڑے تو ہو گئے ہیں، ڈٹے تو ہوئے ہیں۔ تو اتنا آسان نہیں ہے کہ حکومت سمجھے ہم نے سب کچھ کنٹرول کر لیا ہے اور بس بلڈوز کرتے چلے جائیں۔ تو مزاحمت ہو رہی ہے، حکومت کے لیے مسائل ہیں، اور اب جتنا یہاں پر یہ دبا رہے تھے لوگوں کو، اتنا اب باہر سے پریشر بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ یہ IMF کی رپورٹ میں آپ کو بتاؤں، یہ کوڑے لگ رہے ہیں اب اس حکومت کو، یہ ایک سند آ گئی ہے، یہ سند آ گئی ہے کہ IMF تک جو اس طرح کے کاموں کا ادارہ نہیں ہے، وہ ایک انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ ہے، ایک بینک کی طرح ہے، اور وہ آپ کو قرض دیتا ہے کچھ شرائط کے ساتھ، وہ شرائط آپ سے منواتا ہے، تو اس کا کام نہیں ہے کہ کسی ملک کو بتایا کہ وہاں کتنی کرپشن ہے یا اس کی خود مختاری کو ایک طرح سے چیلنج کرا ہو۔ لیکن پاکستان کا حال یہ کر دیا گیا ہے کہ IMF جیسا ادارہ بھی بتا رہا ہے کہ جناب آپ سے زیادہ تو کرپٹ نظام ہی کہیں نہیں ہے۔
اللہ حافظ.